बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़की अब्बास हूँ। आज 12 जनवरी है, इतवार का दिन है। और वो कहते हैं ना कि जब आपके पास हारने के लिए कुछ नहीं होता तो आप जीतना शुरू कर देते हैं। जिस तरीके से फ़लस्तीनी मज़ाहमत की जानिब से पिछले 1 साल और 3 महीने से ये जंग लड़ी गई, ये पूरी दुनिया ने देखी कि ना तो उनके पास उस तरह से जदीद हथियार थे, लेकिन हाँ, ईमानी ताकत ज़रूर थी, जज्बा ज़रूर था। और वो साम्राज्यिक कुव्वतों के साथ टकरा गए और उन्होंने पहला जो बजाते खुद हमला किया और हमला करके अपनी जो एक एग्जिस्टेंस है उसको पूरी दुनिया के सामने रखा कि भाई नहीं, आप ऐसे कब्जा इसके ऊपर नहीं कर सकते और ना ही हम करने देंगे। फिर वो जंग छिड़ी जिसने पूरी दुनिया जो है वो पूरी दुनिया ने इसको विटनेस किया कि वहां पर 1.5 लाख से ज्यादा लोग जो है वो जख्मी हुए, लुकमे अजल बने। लेकिन इसके बावजूद जो मज़ाहमत है उसने हथियार नहीं डाले और अब जनाबे वाला इनके अंदर मजीद इजाफा ही होता जा रहा है। जिस तरीके से जो अभी, क्योंकि बड़ी तेजी के साथ जंग तो है वो उस तरह से नहीं बढ़ रही, लेकिन हाँ, गाहे बगाहे जो हमले हैं वो होते हैं। और फलस्तीनी मज़ाहमत की जानिब से, हमास की जानिब से जो नई इंडक्शंस की गई हैं, नए लोग जो भर्ती किए गए हैं, उसके बाद हमलों में तेजी लाई जा रही है। जिसके बाद मुतअद्दिद जो इजरायली गाड़ियां हैं और टैंक्स हैं उनको निशाना बनाया गया। और ना सिर्फ ये बल्कि वहां पर मुतअद्दिद हलाकतें जो है वो भी रिपोर्ट हुई और कई जख्मी भी हुए। ये ऑपरेशन कैसे लॉन्च किया गया ये आपके सामने रखना। और फिर दूसरी जानिब शाम के अंदर जो दाश की जानिब से एक बार फिर से हमले जो है वो तेज किए गए और सैयदा ज़ैनब आलिया सलामुल्लाह अलैहा के रोजा मुबारक के ऊपर धमाके करने की कोशिश की गई। लेकिन इस कोशिश को, इस साजिश को भी नाकाम बना दिया गया। कैसे ये ऑपरेशन जो है वो नाकाम बना क्या, ये भी बड़ी अहम तरीन स्टोरी है, ये भी आपके सामने रखना है। और फिर तुर्की की जानिब से जिस तरह से शाम के अंदर उन्होंने अपना एक यूं कह लें कि उनके साथ एक जबरदस्त किस्म का लाइसन कायम किया है। लेकिन अब वहां पर जो उनका इलाका है, शुमाल का इलाका, वहां पर जो एसडीएफ के ठिकाने हैं कुर्दों के, वहां पर उनकी जानिब से हमले किए जा रहे हैं। और तुर्की की जानिब से शाम के अंदर एसडीएफ के ठिकानों पर 5 फिजाई हमले किए गए। जंगी तैयारों के साथ उन्होंने स्ट्राइक्स किए और फिर ड्रोन्स के साथ भी हमले किए। यूं कह लें कि अब क्योंकि एसडीएफ की बैक के ऊपर अमेरिका है और उसकी बैक के ऊपर जो है वो इसराइल है, लेकिन अब ये सिनेरियो एक खतरनाक रुख इख्तियार करता हुआ दिखाई दे रहा है। कैसे, ये तमाम तर डिटेल्स वन बाय वन आपके सामने रखते हैं। अच्छा नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, देखें इस वक्त आज जिस तरीके से एक तुर्क ड्रोन ने मुल्क के जो इंतहाई शुमाल मशरक के अंदर वाक़ई अल हस्का के दही इलाकों में अल मालकिया जिला से मुंसलिक जो खाना सारी गांव है वहां पर एक कार को निशाना बनाया। पहले तो ये हमला हुआ, ये शाम के अंदर जिस तरह से एसटीएफ के ठिकानों को निशाना बनाने के हवाले से खबरें रिपोर्ट हो रही थी। और फिर तुर्की के जो जंगी तैयारे हैं उन्होंने मुल्क के शुमाल के अंदर एनुल अरब जो दही इलाका है वहां पर जो एसटीएफ शामी जो डेमोक्रेटिक फोर्सेस हैं उनके ठिकानों को निशाना बनाया और वहां पर 5 हमले किए। मुतअद्दिद हलाकतें भी रिपोर्ट हुई, जबकि इस वक्त एसटीएफ के ऊपर जो है वो यूं कह लें कि इसराइल की इन्वेस्टमेंट भी है और ना सिर्फ ये बल्कि अमेरिका उसके बैक के ऊपर खड़ा है। तो यहां पर ये भी एक खतरनाक जंग का रुख इख्तियार करते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन अब व्हाइट हाउस की जानिब से एक ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी की गई और उसने बताया कि हम तुर्किया के साथ सीरिया के हवाले से बातचीत जारी रखेंगे और हम इसके खदशात को समझते हैं और हम ऐसी कोई चीज नहीं देखना चाहते जिससे शाम के अंदर अदम इस्तेहकाम पैदा हो। और कुनीत्रा के इलाके अल मलगा जो इनका कस्बा है वहां से इजरायली जो फौज है वो शामी गोलान की तरफ वापस जा रहे हैं। जबकि जो जनरल इंटेलिजेंस सर्विस के एक सोर्स ने सना जो इनकी न्यूज एजेंसी है उसको बताया कि इंटेलिजेंस सर्विस जो दमिश्क के दही इलाकों में जनरल सिक्योरिटी डिपार्टमेंट के ताउन से दारुल हुकूमत दमिश्क के आसपास में वाकई जो सैयदा ज़ैनब आलिया सलामुल्लाह अलैहा के मज़ार के अंदर बम धमाके करने की एक दाश की जो मज़मूम कोशिश थी उसको नाकाम बनाने में वो कामयाब हो गए। और ये इंटेलिजेंस सर्विस की जानिब से जो इनकी एजेंसी है सना, उसने ये बताया कि इंटेलिजेंस की जानिब से जो यहाँ पर कार्रवाइयाँ अमल में लाई गई और एक ज़बरदस्त किस्म का ये एक ऑपरेशन था जो कि वहाँ पर तैयारी की गई थी और अंदर जाके मज़ार को हिट करने का प्लान था। लेकिन वो पाक साथ ऊपर बैठी है, उसने जब मदद करना होती है तो उसने तो कौन कहना है, लेकिन फायकून जो है उसी वक्त हो जाना है। और इसी तरह से ये जो दाश की जानिब से मज़मूम इरादे रखे गए थे बीबी ज़ैनब आलिया सलामुल्लाह अलैहा के रोज़ा मुबारक को तबाह करने के हवाले से, मैं तो ये ऐसे अल्फाज भी बोलना गवारा नहीं करता कि उनके मज़ार को जो हिट करने की कोशिश की गई थी आज वो मज़मूम उनका मकसद जो है वो नाकाम हुआ। और ना सिर्फ ये बल्कि अब जो व्हाइट हाउस है, व्हाइट हाउस की जानिब से बताया गया कि हम बाइडन की मुद्दत खत्म होने से पहले गजा पर एक मुआहदे तक पहुंचना चाहते हैं
اور دوحہ میں مشیر میکڈرک جو مذاکرات کے اندر موجود ہیں، اور وائٹ ہاؤس نے بتایا کہ فلسطینی مزاحمت حماس کے موقف نے غزہ میں جنگ بندی کے معاہدے تک پہنچنا مشکل بنا دیا ہے۔ اور وائٹ ہاؤس جو ہے وہ اس نے باقاعدہ طور پر بتایا کہ غزہ پر مذاکرات دوحہ کے اندر جاری ہیں، اور ہم یقین رکھتے ہیں کہ پیش رفت ہوئی ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مشن مکمل ہو گیا ہے۔ اب جناب والا وائٹ ہاؤس کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ غزہ پر کسی معاہدے تک پہنچنا ممکن ہے، لیکن ہمیں ابھی بھی بہت کام کرنا ہے، اور امریکی انٹیلیجنس کے ڈائریکٹر کی جانب سے بتایا گیا کہ ہم 20 جنوری تک جو غزہ پر ایک معاہدہ طے کرنے کے لیے کام کریں گے، اور اگلی انتظامیہ کے ساتھ ہم آہنگی اچھی ہے اور ایک یہ موقع بھی ہے۔ جبکہ القدس بریگیڈ کی جانب سے جو حملے کیے گئے اس کے حوالے سے جو رپورٹ ہے وہ بڑی اہم ہے، کیونکہ القدس بریگیڈ کی جانب سے بتایا گیا کہ ہم نے اسرائیلی فوجیوں اور ان کی گاڑیوں کے ٹھکانوں پر مارٹر گولوں کے ساتھ جو ہے وہ گولہ باری کی، جو رفح شہر کے جنوب کے اندر فلسطینی مصری سرحد کے اندر جو ہے وہ داخل ہو رہے تھے، اور پھر غزہ کے اندر جو شہری دفاع ہے اس کو لے کر جو غزہ کی گورنریٹس مڈل اور خان یونس کے اندر کئی فائر فائٹنگ اور ریسکیو گاڑیاں جو ہیں وہ رک گئیں، کیونکہ ان کی مرمت اور چلانے کے لیے ضروری دیکھ بھال کے پرزے اور آلات کی کمی ہے۔ اور وسطی غزہ کی پٹی میں نصیرات کے قریب مغرب کے اندر جو اسرائیلی گاڑیاں ہیں ان کے اوپر فائرنگ بھی کی گئی، اور پھر نہ صرف یہ بلکہ جنوبی غزہ کی پٹی میں رفح شہر کے شمال مغرب میں اسرائیلی گاڑیوں سے توپ خانے کے گولہ باری اور شدید گولہ باری ہوئی۔ النصر صلاح الدین بریگیڈ کی جانب سے بتایا گیا کہ ہم نے شہید ابو علی مصطفیٰ بریگیڈ کے تعاون سے انتظار محور کے اندر دشمن کی کمانڈ اور کنٹرول سائٹ کو 2 107 میزائلوں سے نشانہ بنایا ہے۔ اور انہوں نے بتایا کہ یہ جو 107 جو ہے اس کے ساتھ انہوں نے یہ 2 میزائل استعمال کیے اور کمانڈ سینٹر کو ڈائریکٹلی انہوں نے ہٹ کیا ہے۔ لیکن ابھی ایک بار پھر سے جو اسرائیلی ہیں اور جو قیدی ہیں ان کے اہل خانہ کی جانب سے نتن یاہو حکومت کے خلاف جو ہے وہ مظاہروں نے ان کی جلد از جلد رہائی کا مطالبہ کیا، جس کے نتیجے میں اسرائیلی جو اس وقت حکومت ہے اس کے درمیان اور جو عوام ہے ان کے درمیان ایک جھڑپیں جو ہے وہ چھڑی ہوئی ہیں۔ وہاں پر لوگوں کو گرفتار بھی کیا جا رہا ہے تاکہ وہ جس طرح سے ایک غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں اور وہاں سے وہ نکلنے کی بات کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یہ معاہدہ کرو، اور فی الفور یہ جو ہمارے لوگ ہیں جو قیدی بنے ہوئے ہیں ان کو بازیاب کروایا جائے اور ہمارے لوگوں کی واپسی جو ہے اس کو یقینی بنایا جائے اور اس جنگ کو روکا جائے۔ لیکن دوسری جانب جو شام اور اردن کی سرحد کے اوپر مسلح تصادم ہوا ہے، اور اردن کی مسلح افواج کی یہ جانب سے رپورٹ کیا گیا اور بتایا گیا کہ اردن کی سرزمین میں در اندازی کی کوشش کرنے والے جو مسلح گروپوں کے ساتھ جھڑپ میں ایک بارڈر گارڈ اہلکار زخمی ہوا ہے۔ اور اردنی ذرائع نے شامی ٹیلی ویژن کو بتایا کہ صوبہ السویدہ شام کے اندر سمگلنگ کا ایک اہم مرکز بن چکا ہے۔ ان کے ذرائع کے مطابق سمگلر حمص، کنیترا، غوطہ، دومیرا اور السویدہ سے اردن کے اندر داخل ہوتے ہیں۔ لیکن ابھی جو حالات ہیں وہ بہت تیزی کے ساتھ بدل رہے ہیں، اور حالات کے بدلتے ہوئے جس طریقے سے ابھی رپورٹ کیا گیا اور بتایا گیا کہ لبنان کی جانب سے، کیونکہ وہاں پر ایک نئے جو پریزیڈنٹ کا انتخاب ہو چکا ہے، اور اب باقاعدہ طور پر شام کی جانب سے احمد الشرع کی جانب سے وہاں پر رابطہ کیا گیا نئے الیکٹڈ پریزیڈنٹ کے ساتھ اور مل کر آگے چلنے کی بات کی گئی، جو کہ خوش آئند ہے۔ لیکن اب باقاعدہ طور پر لبنان کی جانب سے آرمی نے رپورٹ کیا کہ کمپلیشن آف ڈپلائمنٹ آف آرمی یونٹس in Ras al-Nakura, Tyre and towns in the western sector after the withdrawal of the Israeli enemy۔ مطلب جو اسرائیل ہے وہاں سے انخلا کر چکا ہے، راس النکورہ جو ان کا علاقہ ہے اس کے اندر سے ان کے آرمی یونٹس جو ہیں وہ وہاں سے نکل پڑے ہیں، اور یوں کہہ لیں کہ وہ علاقہ چھوڑ کے جا چکے ہیں، کیونکہ جنگ بندی دن بدن قریب آ رہی ہے اور ایک عالمی سطح سے پریشر بھی ہے۔ اور یوں کہہ لیں کہ یہ پریشر اتنا تگڑا ہے کہ اگر یہ نہیں جنگ جو ہے وہ جنگ بندی کے اوپر عمل پیرا ہوتے تو ٹرمپ کی جانب سے وارن کیا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ اگر جنگ بندی نہ ہوئی تو وہ ان کی امداد روک لے گا، اور اگر امداد روکے گا تو کس کے ساتھ جو کس بل پہ یہ لڑ سکتے ہیں، ان کے لیے ایک بہت بڑا جو ہے وہ یہ چیلنج بنا ہوا ہے۔ لیکن دوسری جانب ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتایا گیا کہ جو وہاں پر جو اسرائیلی وہیکلز ور مانیٹرڈ موونگ فرام طلعت الحمامس ٹوورڈ ابو زینب راؤنڈ اباؤٹ اینڈ سیٹلمنٹ آف مطالعہ کی جو سیٹلمنٹ ہے اس کے راؤنڈ اباؤٹ کے قریب جو ابو زینب راؤنڈ اباؤٹ ہے اس کی طرف ان کی گاڑیوں کی مانیٹرنگ جو ہے وہ جاری ہے۔ پھر یہاں پر یہ کنفرم کیا گیا کہ جو اس وقت جو لیبنیز پرائم منسٹر ہے نجیب میکاتی arrives in Damascus to meet with the head of a new administration in Syria احمد الشرع۔ جو میکاتی ہے اس کی جانب سے دمشق کا دورہ کیا گیا، اور دمشق کا دورہ کرتے ہوئے اس نے جو ان کے نئے ایڈمنسٹریٹر ہیں احمد الشرع اس کے ساتھ جو ہے وہ ملاقات کی۔ پھر یہاں پر یہ بھی کنفرم کیا گیا اور بتایا گیا
کہ میٹنگ بٹوین لیبنیز کیئر ٹیکر پرائم منسٹر نجیب میکاتی اینڈ نیو سیرین ایڈمنسٹریشن آفیشل احمد الشرا begins at the پیپلز پیلس ان دماسکس. جو دمشق کے اندر پیپلز پیلس ہے وہاں پر ان کی ملاقات جو ہے وہاں پر ہوئی، اور یہاں میکاتی نے کہا کہ وی stressed that relation based on goods neighborhood on good neighborhoodliness، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا اینڈ ریسپیکٹ فار sovereignty are the basis of relations between the two countries. مطلب جو اس نے کہا کہ جو اس وقت حالات ہیں ہمارا، کیونکہ ہمسائے کنٹری ہیں، ہمسائے ممالک ہیں، تو ہمارے ایک دوسرے کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ بہت اچھے ہونے چاہیے. ساورینٹی کے اوپر جو ہے وہ کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، اور اچھے تعلقات کے ساتھ جو ہے وہ ہم آگے بڑھیں گے. تو یہ ایک اچھی پیش رفت ہے اگر یہ دونوں ملک جو ہے وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں اور ان کے درمیان جو ایک خلیج پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی وہ ختم ہو جاتی ہے، تو یہاں پر بہت سی چیزیں جو ہے وہ حل ہو جائیں گی، بہت سے مسائل جو ہے وہ حل ہو جائیں گے. اور یہ تبھی ممکن ہے کہ اگر یہ وہ جو دینی معاملات اور پھر یہ جو مذہبی فرقہ واریت سے دور ہٹ کے، پرے ہٹ کے اگر اس کو آگے بڑھتے ہیں اور صرف ایک مسلمان ہو کے یہ اپنے مقاصد کو اچیو کرنے کے لیے اگر لگ جاتے ہیں، تو بہت بڑا جو بینیفٹ ہے وہ نہ صرف لبنان کو ہوگا بلکہ شام کو بھی ہوگا. یہ جو مشترکہ دشمن ہے ان کا، اس کو یہ مار بھگانے میں بھی کامیاب ہوں گے. یہ کچھ عام ترین اپڈیٹس تھیں، میں نے کہا آپ کے سامنے رکھتے ہیں. امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. پسند آنے کی صورت میں لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. شکریہ.